یوم خواتین پر جماعت اسلامی کی تقریم نسواں ریلی، استنبول چوک سے ڈی سی چوک تک خواتین کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے تحریری ناروں پر مشتمل پوسٹرز اور بینرز کی بہار۔ ڈاکٹر سمیہ راحیل قاضی سمیت دیگر سمیت ہزاروں خواتین کی ریلی میں شرکت۔ الحمرا آرٹ کونسل کی جانب سے خواتین کے عالمی دن پر تقریب، اہلیہ گورنر پروین سیور، امریکہ کونسلیٹ جنرل کیتھرین روڈریجز، منیزہ ہاشمی اور ڈاکٹر عارفہ نے شرکت کی۔ خواتین حقوق کے لیے جدوجہد کرنے والی رہنماؤں کو خراج تحسین پیش۔ اور پاکستان میں خواتین نے ہر شعبے میں اپنا کردار ادا کیا، مجھے فخر ہے میں ایک فلاحی ریاست کی شہری ہوں۔ آوادی ہوٹل یوم خواتین کی تقریب سے معاون خصوصی فردوس شکیوان کا خطاب، کہا ملک میں تبدیلی میں خواتین کا اہم کردار۔ تحریری ناروں پر مشتمل پوسٹرز اور بینرز کی بہار۔ ڈاکٹر سمیہ راحیل قاضی سمیت دیگر سمیت ہزاروں خواتین کی ریلی میں شرکت۔ الحمرا آرٹ کونسل کی جانب سے خواتین کے عالمی دن پر تقریب، اہلیہ گورنر پروین سیور، امریکہ کونسلیٹ جنرل کیتھرین روڈریجز، منیزہ ہاشمی اور ڈاکٹر عارفہ نے شرکت کی۔ خواتین حقوق کے لیے جدوجہد کرنے والی رہنماؤں کو خراج تحسین پیش۔ اور پاکستان میں خواتین نے ہر شعبے میں اپنا کردار ادا کیا، مجھے فخر ہے میں ایک فلاحی ریاست کی شہری ہوں۔ آوادی ہوٹل یوم خواتین کی تقریب سے معاون خصوصی فردوس شکیوان کا خطاب، کہا ملک میں تبدیلی میں خواتین کا اہم کردار ہے۔